بسم الله الرحمن الرحيم فرمایا ان في خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار زمین و آسمان کی تخلیق میں گردش لیل و نہار میں لآیات لأولی الالباب اولو الالباب کے لیے میری معرفت کی دلیلیں ہیں. اب اولو الالباب کی ڈیفینیشن وضاحت خود قرآن کریم نے کر دی, وہاں نہیں. یاقلون کی کوئی ڈیفینیشن نہیں ہے, اولو الالباب کی ڈیفینیشن ہے. فرمایا الذین یذکرون اللہ, اولو الالباب یہ ہیں, الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلى جنوبهم ویتفکرون فی خلق السماوات والارض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك. یہ اولو الالباب ہیں جو میری یاد سے غافل نہیں ہوتے, قیاما وقعودا اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے جاگتے سوتے ہنستے روتے کھاتے پیتے چلتے پھرتے زندگی کے ایک ایک سانس میں میری یاد سے غافل نہیں ہوتے, مجھے یاد رکھتے ہیں. اسی لیے تو میں نے یہ رکھی ہوئی ہے, دیکھا آپ نے. کیا کہتے ہیں آپ اسے؟ حالانکہ یہ لکڑی کے دانے ہیں, چھوٹے چھوٹے لکڑی کے دانے ہیں, آپ کیا کہتے ہیں انہیں؟ حالانکہ یہ تسبیح نہیں ہے, تسبیح تو ہے سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم, یہ ہے تسبیح. لیکن آپ اس کو کیا کہتے ہیں؟ چونکہ اس پر سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم پڑھا جاتا ہے تو یہ نسبت کا اعجاز ہے, یہ نسبت کی تاثیر ہے کہ اب یہ لکڑی بھی تسبیح کہلاتی ہے. نسبت بھی تو بڑی چیز ہوتی ہے نا جی, بڑی چیز ہوتی ہے نسبت بھی. مجھے پیرس میں ایک عرب نوجوان نے کہا یہ کیا ہے, بڑے غصے سے پوچھا, عیش فی یدک, کھڑا ہو گیا. میں سمجھ گیا کہ یہ کیا, اس کے اندر سوال کے پیچھے کیا چیز ہے. ہر وقت انسانوں سے واسطہ پڑتا ہے نا جی, عیش فی یدک. میں نے کہا مذکرہ. اس نے کہا کیا ہے؟ میں نے کہا مذکرہ ہے. اس نے کہا مذکرہ عیش. مذکرہ کیا ہوتی ہے؟ میں نے کہا مذکرہ یہ ہوتی ہے کہ جب میں اس کو بھول جاتا ہوں تو یہ مجھے یاد دلاتی ہے, یہ مجھے یاد دلاتی ہے, میں اس کی یاد کرتا ہوں. کبھی یہ یاد دلاتی ہے, اپنے محسن پر درود پڑھتا ہوں. اب اس نے جو پوچھنا تھا وہ پوچھا, کہتا ہے رسول اکرم کے ہاتھ میں بھی تھی, پوچھنا یہی چاہتا تھا کہ آپ جو لیے پھرتے ہیں کبھی حضور کے ہاتھ میں بھی تھی؟ تو میں نے کہا وہ بھولے کب تھے کہ انہیں یاد دلانے کی ضرورت پیش ہے. یہ اس کی ضرورت ہے جو اسے بھول جاتا ہے, اور وہ ہم ہیں. اور تم جن کی بات کرتے ہو وہ تو اتنا یاد کرتے ہیں, اتنا یاد کرتے ہیں کہ خود مسبوح کو کہنا پڑا, خود معبود کو کہنا پڑا, مسبوح کو کہنا پڑا, قم اللیل الا قلیلا, قم اللیل الا قلیلا, نصفہ او انقص منہ قلیلا او زد علیہ, قم اللیل الا قلیلا, نصفہ او انقص منہ قلیلا او زد علیہ. میرے محبوب, ساری رات میری یاد میں گزار دیتے ہو, راتیں تھک جاتی ہیں, تو نہیں تھکتا. میری یاد میں, میرے ذکر و فکر میں پوری پوری رات گزار دیتے ہو نا میرے محبوب, اپنی خوشی کے لیے رات بھر میری یاد میں کھڑے رہتے ہو, اپنی خوشی کے لیے کچھ دیر سو جایا کرو میری خوشی کے لیے, کچھ دیر سو جایا کرو میری خوشی کے لیے, رات بھر میری یاد میں اور میرے ذکر و فکر میں کھڑے رہنا, یہ تیری خوشی کی بات ہے, یہ تیری تسکین کی بات ہے, تجھے آرام کرتے ہوئے دیکھنا یہ میری خوشی کی بات ہے. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم
وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ہر شے کائنات کی ہر شے اس کی یاد میں لگی ہوئی ہے اگر کائنات کی ہر چیز اسے یاد نہ کرے تو باقی نہ رہے آج ایک ایسی بات آپ کے دل میں اتارنا چاہتا ہوں کہ اگر پھر بھی اللہ سے تعلق قائم نہ ہوا تو بڑی بدقسمتی ہوگی اگر آسمان اللہ کی یاد سے غفلت کرے تو گر پڑے زمین اللہ کی یاد سے غفلت کرے تو ریزہ ریزہ ہو جائے سمندر سے ایک وقت کی عبادت چھوٹ جائے تو خشک ہو جائے بادل اللہ کی یاد میں غفلت کرے تو باقی نہ رہے یہ چمکتے ہیں گرجتے ہیں ہم کہتے ہیں بجلی چمک رہی ہے بادل گرج رہے ہیں قرآن کیا کہتا ہے قرآن کہتا ہے وَيُسَبِّحُ الرَّعْدُ بِحَمْدِهِ وَيُسَبِّحُ الرَّعْدُ بِحَمْدِهِ وَالْمَلَائِكَةُ مِنْ خِيفَتِهِ اس کی یاد ہو رہی ہے اس کی یاد ہو رہی ہے اللہ کی عبادت ہو رہی ہے جس کو تم گرج کہتے ہو جس کو تم چمک کہتے ہو رات اللہ کی یاد سے غفلت کرے تو نہ رہے صبح اللہ کی یاد سے غفلت کرے تو نہ رہے کوئی بھی زی روح وہ صحرا کے حشرات ہوں وہ دریا کے حشرات ہوں وہ جنگلوں کے حشرات ہوں کوئی بھی جاندار زی روح اللہ کی یاد سے غفلت کرے تو مر جائے میرے پڑوس میں روزانہ ایک مرغ اذان دیتا تھا اقبال کہتا ہے علامہ اقبال بھی عجیب شخص ہے ویسے عجیب شخص ہے کہتا ہے مرغ سحر اے مرغ سحر تنگ کیا ہوگا نا تنگ کیا ہوگا بار بار اذانیں دی ہوں گی فرمایا اے مرغ سحر عشق دے پروانہ بیاموز کسی پروانے سے عشق سیکھ ہاں بڑا عاشق بنا پھرتا ہے صبح صبح سویرے سویرے منہ کھول دیتا ہے سر کھا جاتا ہے میرا اے مرغ سحر عشق دے پروانہ بیاموز کہاں سوختہ جان شد آواز نے آید آج تک کسی نے پروانے کی آواز نہیں سنی اپنی محبوب پر شمع پر جل جاتا ہے چیختا نہیں ہمارا صلاۃ السلام لاؤڈ سپیکر ہو تو ہوتا ہے نہ ہو تو نہیں ہوتا واہ عشق واہ قربان جاواں افطاری والے اذان تے بھی نہیں افطاری والی اذان بھی ایویں بس سکھی ساکھی ہو جاندی ہے کہ پکوڑے کھا جا سن نا باقی لوگ اے مرغ سحر عشق سے پروانہ بے آموز پڑوس میں میرے دو تین دن ہوئے اذان نہیں آواز نہیں آئی اس کی میں نے پوچھا یہ کیا ہوا بھائی لوگوں نے کہا وہ بیمار ہے میں نے کہا اچھا اس لیے اس کی آواز نہیں آئی اب اگر آواز نہیں آئی بیمار ہے تو پھر زندہ بھی نہیں رہے گا اس کی زندگی اسی سے ہے اس کی زندگی اسی سے ہے کہ اسے یاد کرتا رہے جب اس کی یاد چھوٹے گی تو زندہ نہیں رہے گا میرے گرامی قدر دوستو یہ سر فطرت ہے جو میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں یہ فطرت کا راز ہے جو میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں کائنات کی کوئی بھی شے اللہ کی یاد سے غافل ہو کر زندہ نہیں رہ سکتی تو پھر آپ مجھے بتائیے کہ آپ اللہ کی یاد سے غافل رہیں گے تو کیسے اطمینان ملے گا یہ نفس نے آپ کو دھوکہ دیا محل بن جائے گا تو اطمینان ملے گا یہ آپ کو نفس نے دھوکہ دیا بینک بیلنس بڑھے گا تو اطمینان ملے گا نہیں یہ کمبخت جتنا بڑھے گا وہ بے اطمینانی بڑھے گی اس کے غلام ہو نسبت تو اس سے ہے تمہاری کہ جو نماز کے لیے مصلے پہ آیا نماز کے لیے مصلے پہ آیا اقامت کہی گئی
تکبیر اولا کے لیے ہاتھ اٹھنے والے تھے کہ گھر تشریف لے گئے, مصلی سے ہٹ گئے. ساتھ ہی حجرہ ہے سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کا, جو اب روضہ اطہر ہے رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم جہاں آرام فرما ہے وہاں تشریف لے گئے. تھوڑی دیر بعد تشریف لائے, اب نماز ادا کی گئی. یہ صحابہ نے پہلی مرتبہ دیکھا, اس سے پہلے کبھی ایسا نہیں ہوا تھا. عرض کیا اللہ کے رسول, اس سے پہلے تو کبھی ایسا نہیں ہوا کہ اقامت کے بعد تکبیر اولا کہتے ہوئے آپ ہٹ گئے ہوں, کوئی خاص ضرورت پیش آئی؟ فرمایا ہاں, ضرورت یہ پیش آئی کہ جب میں تکبیر اولا کے لیے ہاتھ اٹھا رہا تھا تو مجھے یاد آ گیا وہ دراہم جو کسی نے ہدیہ کیے تھے, ان میں سے اکثر تو میں نے اللہ کے بندوں میں تقسیم کر دیے تھے, لیکن ان میں سے کچھ ابھی باقی تھے جو تقسیم نہ ہو سکے تھے, تو مجھے یاد آ گیا پہلے جا کر میں نے اللہ کے بندوں میں انہیں تقسیم کیا, پھر دامن خالی لے کر اپنے رب کے سامنے گدا گر بن کے کھڑا ہو. اور ہمارا نفس کیا کہتا ہے, سمیٹو سمیٹو سمیٹو. سیٹھ جی کو فکر تھی کہاں, فکر ہے سیٹھ جی کو فکر ہے, ایک ایک دس دس کیجئے. سیٹھ جی کو قسمیں کھا رہا ہے, ہاں جی قسمیں کھا رہا ہے, جھوٹ بول رہا ہے, مکر کر رہا ہے, تجلر تلبیس سے کام لے رہا ہے, کسی طرح یہ بک جائے, زیادہ سے زیادہ منافع کماؤں, زیادہ سے زیادہ اس سے حاصل کر لوں. سیٹھ جی کو فکر تھی ایک ایک دس دس کیجئے, آیا ملک الموت بولا جان دو بس کیجئے. نہیں بھائی نہیں, یہ راستہ اطمینان کا نہیں ہے, یہ آپ کو کسی نے غلط کہا. مچھلی کو پانی چاہیے, آرشیل ہار کو مانتا چاہیے, ٹہنی کو زندہ رہنے کے لیے شجر کی وابستگی چاہیے, تجھے بھی اطمینان کے لیے الا بذکر اللہ تطمئن القلوب.